السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کیسے ہیں دوستو؟ امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں ہوں منذر وقاص اور آپ دیکھ رہے ہیں بزنس کول یوٹیوب چینل۔ دوستو، پچھلے دنوں میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی پاکستان پوسٹ کے متعلق، کہ آپ پاکستان پوسٹ آفس سے کیش آن ڈیلیوری کی سروس کس طرح سے لے سکتے ہیں۔ تو اس میں جو ایک سوال بہت زیادہ پوچھا گیا وہ یہ تھا کہ انٹرنیشنل ریٹس جو ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ وہ شیئر کر دیں، کیونکہ انٹرنیشنل ریٹس جو پرائیویٹ کمپنیز چارج کرتی ہیں وہ بہت زیادہ چارج کرتی ہیں۔ پرائیویٹ کمپنیز کا میں نام نہیں لوں گا، بس پرائیویٹ کمپنیز جو بھی ہیں کوریئر کی جتنی بھی، وہ آپ کو انٹرنیشنل جب آپ پارسل بھیجتے ہیں تو کافی ہائی ریٹس ان کے ہوتے ہیں جو آپ سے وہ چارج کرتی ہیں، جبکہ پاکستان پوسٹ کی بات کریں تو ان کے ریٹس اتنے ہائی نہیں ہوتے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو اس میں سے کچھ مسائل کا بھی سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ پاکستان پوسٹ کو استعمال کرتے ہوئے انٹرنیشنل سروس استعمال کرنے کی صورت میں آپ کو کیا فائدے ہو سکتے ہیں، کیا نقصان ہو سکتے ہیں اور کیا ریٹس آپ کو ملیں گے، یہ ساری باتیں آج کے اس ویڈیو میں ہم ڈیٹیل کے ساتھ ڈسکس کرنے والے ہیں۔ تو ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے، اور اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں یا ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو نیچے ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن بنا ہوا ہے، اس پہ کلک کر کے چینل کو سبسکرائب لازمی کر لیں، اور ساتھ بیل آئیکن بنے گا اس پہ بھی کلک کر لیجئے گا، اس سے ہمارے آنے والے تمام ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتے رہیں گے۔ تو چلیے بات کر لیتے ہیں آج کے اس ٹاپک پہ۔ تو سب سے پہلا پوائنٹ آپ مائنڈ میں رکھ لیں کہ جب بھی آپ انٹرنیشنل سروس یوز کریں گے پاکستان پوسٹ سے تو آپ کیش آن ڈیلیوری کی سروس استعمال نہیں کر پائیں گے۔ نیشنل سروس پورے پاکستان میں آپ کیش آن ڈیلیوری کی سروس یوز کر سکتے ہیں، لیکن جب بات ہوگی انٹرنیشنل سروس کی تو اس میں آپ کیش آن ڈیلیوری کا آپشن استعمال نہیں کر پائیں گے۔ آپ کو ایڈوانس پیمنٹ لینا ہوگی باہر کی پارٹی سے، یا اگر آپ کسی دوست رشتہ دار کو بھیجنا چاہتے ہیں، جیسے بھی پیمنٹ اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو آپ پہلے ایڈوانس لے لیں، آپ کیش آن ڈیلیوری پاکستان پوسٹ سے نہیں کر سکتے۔ اور میرا خیال ہے کہ پرائیویٹ سروسز کو استعمال کرتے ہوئے بھی آپ انٹرنیشنل لیول پہ کیش آن ڈیلیوری نہیں کر سکتے۔ ہو سکتا ہے کوئی پرائیویٹ کمپنی ایسا آپشن آپ کو دیتی ہو کیش آن ڈیلیوری کا، لیکن ابھی تک میرے نالج میں ایسی کوئی کمپنی نہیں ہے جو آپ کو انٹرنیشنل پارسل بھیجنے پہ کیش آن ڈیلیوری کی سروس پرووائڈ کرتی ہو۔ دوسری بات جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو بھی انٹرنیشنل پارسل ہیں ان کا وزن جو ہے 20 کلو سے زائد نہیں ہونا چاہیے۔ زیادہ سے زیادہ 20 کلو وزن کا پارسل آپ بھیج سکتے ہیں، اور وہ بھی آپ کوشش کریں کہ 15 کلو سے زیادہ نہ ہو، کیونکہ اس میں آپ کے سامنے کچھ مسائل پیش آ سکتے ہیں۔ ریٹس بھی ہم ڈسکس کریں گے، لیکن پہلے ہم تھوڑا سا پیکنگ کی بات کر لیں۔ تو پیکنگ جو ہے آپ کی وہ 1 میٹر جو ہے سائز ہوتا ہے، اس سے زیادہ اس کی چوڑائی اور لمبائی اونچائی نہ ہو، میکسیمم 1 اسکیئر میٹر جو ہے آپ پیکنگ بنا کے وہ انٹرنیشنل ڈلیوری کرنے کے لیے اپنا پارسل پیک کر سکتے ہیں۔ اور پارسل کو جو ہے آپ نے سفید کپڑے میں پیک کرنا ہے، بے شک پہلے وہ کسی کاٹن میں ہے، شاپر میں ہے یا کسی بھی قسم کا آپ کا پارسل ہے، اس کو آپ نے سفید کپڑے کے اندر پیک کرنا ہے، اور اس کے اوپر آپ نے ایڈریس وغیرہ لکھنا ہے جس کو آپ نے بھیجنا ہے، اس کا ایڈریس اور جو آپ کا اپنا ایڈریس ہوگا وہ والا ایڈریس۔ اگر تو آپ اپنے کسی دوست کو یا فیملی ممبر کو کچھ بھیجنا چاہ رہے ہیں تو آپ اسے ایز اے گفٹ لکھوائیں، اور اگر آپ بزنس کرنا چاہ رہے ہیں انٹرنیشنل لیول پہ کوئی چیز بیچنا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ اس کو ایکسپورٹ کہیے، باقاعدہ طور پہ آپ اپنا این ٹی این نمبر بنوائیں، ایکسپورٹ بزنس کرنے کے لیے جو بھی ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں ان پہ پورا اتریے۔ وہ ایک الگ ٹاپک ہے، اور جس ٹاپک پہ آج ہم بات کر رہے ہیں وہ ایک الگ ٹاپک ہے۔ اور کوشش کیجئے کہ وزن جو آپ کا 15 کلو سے کم ہی ہو، زیادہ ہوگا تو ہو سکتا ہے آپ کا پارسل کسٹم والے روک لیں اور آپ کو جا کے ریلیز کروانا پڑے۔ پاکستان پوسٹ بھی پرائیویٹ کمپنیز کی طرح بہت فاسٹ سروس دیتا ہے انٹرنیشنل لیول پہ اگر آپ کرنا چاہیں، یا نیشنل لیول پہ بھی آپ کو اچھی سروس ملے گی پاکستان پوسٹ سے، اور میں آپ کو ریکمینڈ کروں گا کہ آپ پاکستان پوسٹ کو استعمال کیجئے۔ اور یہ کوئی سپانسرڈ ویڈیو نہیں ہے، مجھے پاکستان پوسٹ والوں نے کوئی یہ نہیں کہا ہماری ویڈیو بنائے ہم آپ کو سپانسر کرتے ہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ لیکن چونکہ یہ گورنمنٹ ادارہ ہے اور میں یہی چاہتا ہوں یہ جو آپ پیسہ لگائیں گے اس کام میں، جو پیسہ پاکستان پوسٹ کو جائے گا وہ دراصل پاکستان کے خزانے میں جائے گا، تو اس سے بیسیکلی جو فائدہ ہوگا وہ ہمارے ملک کو ہوگا، اور ہمارے ملک کو فائدہ ہوگا تو ہمیں ہی فائدہ ہوگا۔
آپ اپنے شہر کے کسی بھی شہر کے جی پی او سے یہ سروس حاصل کر سکتے ہیں اور اپنے انٹرنیشنل پارسلز بک کروا سکتے ہیں۔ کمپیوٹرائزڈ بکنگ ہوتی ہے ماشاءاللہ سے، تو کچھ مسائل ابھی بھی ہیں پاکستان پوسٹ میں، لیکن اگر آپ ڈائریکٹ جی پی او میں جائیں گے، جنرل پوسٹ آفس جو آپ کے شہر کا بڑا پوسٹ آفس ہوتا ہے، تو آپ کو کسی قسم کے مسائل کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ اور بات اب ہم کر لیتے ہیں ریٹس کی، تو ریٹس جو ہیں آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہا ہوں، آپ کی سکرین پہ ریٹس آ رہے ہیں، کچھ ممالک کے ریٹس ہی آ رہے ہیں، وہاں پہ جتنے بھی لگی ہوئی تھی فلیکسز وغیرہ میں نے سب کی تصویریں لے لی۔ اور ان فلیکسز میں ایک ہمارے کام کی بھی ایک بہت اہم فلیکس جو مجھے نظر آئی، میں نے پھر اس کی بھی تصویر لے لی اور اس کو بھی میں نے اسی ویڈیو میں ایڈجسٹ کر دیا ہے۔ جو ریٹس ہیں یہ کچھ ممالک کے ہیں، جن ممالک کے ان میں ریٹس نہیں ہیں وہ آپ پاکستان پوسٹ کی آفیشیل ویب سائٹ سے ریٹس حاصل کر سکتے ہیں، وہاں سے آپ کو ریٹ مل جائیں گے۔ اور یہ جو آپ ابھی دیکھ رہے ہیں فلیکس، اس میں ایک چیز جو بہت ہی اہم ہے، یہ کوئی انٹرنیشنل پارسل والوں کے لیے تو خیر نہیں ہے، لیکن جو لوگ کیش آن ڈیلیوری سامان منگواتے ہیں یہ ان کے لیے بہت ہی خاص اور اہم چیز ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ اگر اتنی اماؤنٹ کی کیش آن ڈیلیوری پہ ہم آپ کو سامان بھیجیں گے یا کوئی بھی آپ کو بھیجے گا کیش آن ڈیلیوری پہ پاکستان پوسٹ کے تھرو، تو آپ کو یہ چارجز دینا پڑیں گے۔ اگر 2000 روپے کا ہوگا کیش آن ڈیلیوری کا یا منی آرڈر کا، تو اس پہ آپ کو 50 روپے ایکسٹرا دینے پڑیں گے۔ اگر 5000 تک ہوگا تو 100 روپے ایکسٹرا دینے پڑیں گے۔ 10000 تک کا ہوگا تو 200 دینا پڑیں گے۔ اسی طرح سے سونا آپ دیکھ ہی رہے ہیں سارا۔ اور آپ دیکھیں کہ 20 کلو تک کا جو یہ آپ سے چارجز لے رہے ہیں کسٹمر سے، یہ 350 روپے آپ کو پے کرنا پڑتے ہیں 20000 کا، اگر آپ کیش آن ڈیلیوری کا سامان منگاتے ہیں 15 سے 20 ہزار تک۔ اگر میں اس کا ڈیلیوری چارجز کی بات کروں تو صرف 280 روپے ہیں۔ آپ خود اندازہ لگا لیں کہ ڈیلیوری چارجز سے آپ کے چارجز جو کسٹمر کو دینے پڑتے ہیں وہ بڑھ جاتے ہیں۔ اس لیے ہم کہتے ہیں کہ جناب آپ ایڈوانس پیمنٹ کر دیں تو آپ کے لیے آسانی ہوتی ہے، آپ کو یہ کوئی ایکسٹرا چارجز نہیں پے کرنا پڑتے۔ اگر آپ ایڈوانس پیمنٹ کریں تو آپ کے لیے بہتری ہوتی ہے، یہ فائدہ آپ کو ہو جاتا ہے۔ اور جب آپ ایڈوانس پیمنٹ نہیں کرتے، کیش آن ڈیلیوری پہ سامان منگواتے ہیں، تو پوسٹ مین جب آپ سے ایکسٹرا چارجز طلب کرتا ہے تو پھر آپ کو مسئلہ پیش آتا ہے۔ آپ کہتے ہیں کہ جی ڈیلیوری تو فری تھی تو یہ چارجز کس بات کے ہیں؟ تو چارجز اسی بات کے ہوتے ہیں کہ وہ ان کے کوئی اپنے چارجز ہوتے ہیں۔ ڈیلیوری چارجز ہم دیتے ہیں، ڈیلیوری ہماری طرف سے بالکل فری ہوتی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو آج کا یہ ویڈیو پسند آئے گا۔ پسند آئے تو لائک کر دیجیے، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی ضرور کر دیجیے، ہو سکتا ہے یہ کسی دوست کے کام آ جائے۔ دعا میں یاد رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔